اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، آج جو دوائی آپ لوگوں کے لیے سلیکشن کی ہے وہ بنیادی طور پہ کالی کھانسی کے لیے۔ کالی کھانسی جب بھی ہوگی تو یہ دوائی سب سے پہلے استعمال کریں، بلا جھجک، بلا روک ٹوک۔ یہ دوائی، اس کے استعمال سے دردوں کی جو شدت ہوتی ہے کالی کھانسی میں وہ کم ہو جاتی ہے اور وقفہ بڑھتا ہے، حتیٰ کہ جلد مکمل صحت ہو جاتی ہے، یعنی کہ جلدی مکمل صحت ہو جاتی ہے اور ہوا کی نالیوں کے تشنج میں بھی فائدہ پہنچتا ہے۔ اس کی طاقت نوٹ فرما لیں، 3x اونچی طاقتیں بھی استعمال ہوتی ہیں، لیکن کیو کی پوٹنسی بہتر رہتی ہے۔ آپ لوگ گھر میں جو ہے 3x کی پوٹنسی استعمال کریں۔ فیملی میں لیڈیز، جینٹس اور بچوں تمام کے لیے کالی کھانسی کے لیے بہترین دوائی ہے۔ 3x کی پوٹنسی لا کے رکھ لیں اور استعمال کریں۔ انشاءاللہ اس سے بہت جلد فائدہ ہوگا اور بہتری محسوس ہوگی۔ نام اس کا نوٹ فرما لیں، اوابین اس کا نام ہے، OUABAIN، اوابین۔ اور مقابلہ جو ہوگا، اس کا تعلق جو ہوگا وہ ڈروسرا، کالی کھانسی کی بہترین دوائیوں میں شمار ہوتی ہے ڈروسرا۔ تو اگر ڈروسرا سے فائدہ نہ ہو تو اوابین استعمال کر لیں، ورنہ اوابین استعمال کر لیں۔ اوابین بھی ایک بیسٹ دوائی ہے۔ اکثر لوگوں کو دیکھنے میں یہ آیا ہے کہ ڈروسرا سے فائدہ ہو جاتا ہے۔ 2-3 خوراک دے دیں، صبح، دوپہر اور رات، 3 خوراک، 4 خوراک، 6 خوراک میں فائدہ ہو جاتا ہے۔ کالی کھانسی میں تشنج والی جو کھانسی ہے اس میں بھی یہ بہت اچھا استعمال ہوتا ہے اس کا۔ اور اگر خشک کھانسی ہے تو پھر آپ کو برایونیا کے اوپر جانا پڑے گا۔ برایونیا بڑی اچھی دوائی ہے، میں نے پچھلی ویڈیو بنائی ہے، اس میں برایونیا کی نکال لیں، اس میں برایونیا 30 کی پوٹنسی اچھا کام کرتی ہے۔ لیکن اگر نزلہ کھانسی ہے تو پھر نیٹرم سلف پہ آپ کو جانا پڑے گا۔ نیٹرم سلف بھی میں نے پچھلی ویڈیو میں بنائی ہے، وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں نیٹرم سلف کے بارے میں، ان کی تمام میں نے اونچ نیچ بتائی ہے۔ اوابین خاص طور پہ، بنیادی طور پہ یہ دوائی جو استعمال ہوتی ہے وہ کالی کھانسی کے لیے ہوتی ہے اور اس میں بھی بہت جلدی افاقہ ہوتا ہے۔ ناظرین، علاج آپ جب کرواتے ہیں تو اس سے جلدی نکلنے کی انسان کو کوشش ہوتی ہے۔ اگر صحیح ریمیڈی صحیح وقت میں استعمال کی جاتی ہے تو بہت جلد فائدہ ہو جاتا ہے اور امید یہ کی جا سکتی ہے کہ آپ اس کو استعمال کر کے جلد سے جلد فوائد حاصل کر سکتے ہیں۔ اور ہماری بھی یہ کوشش ہے کہ انسان بیماری سے جلد نکل کے اپنے معاملات کو صحیح کرے۔ اگر آپ کو پھر بھی افاقہ نہیں ہوتا تو ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہم سے واٹس ایپ نمبر پہ، یوٹیوب پہ، فیس بک پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں، ٹائم لے سکتے ہیں، اور اگر سیکھنے کے خواہش مند ہیں تو اس میں بھی آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی آپ کو تمام چیزوں میں ایک اچھی نالج، ایک سمجھدار نالج آپ کو پرووائڈ کریں گے، مہیا کریں گے، تاکہ آپ کا علم میں اضافہ ہو۔ یہ علم ایسا ہے ناظرین، ہر انسان کو سیکھنا چاہیے۔ ضروری نہیں ہے کہ ڈاکٹر بنے تو ہی سیکھیں، یہ اپنے لیے بھی، دوسروں کے لیے بھی اور سب کے لیے فائدہ مند ہے۔ اور جو لوگ ہربل دوائیوں کا استعمال کرتے ہیں ان کی باڈی
بہتر رہتی ہے بنسبت ان لوگوں کے جو میڈیکل کیمیکل والی دوائیوں کا استعمال کرتے ہیں۔ کیمیکل باڈی کو کمزور کرتی ہے، قوت مدافعت کو ختم کرتی ہے۔ اس طرح انسان وہ علاج کرا کے بیمار ہو کے دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے۔ ہربل دوائیوں پہ آپ توجہ دیں، اسی کا استعمال کریں، اسی کو یوز کریں اور اسی سے افاقہ لیں۔ ہم نے آپ کو بے تحاشا دوائیاں بتائی ہیں اور تقریباً ہر مرض کے بارے میں بتائیں۔ کوئی مرض ایسا ہو جو آپ کی سمجھ میں نہ آ رہا ہو، اس پہ بھی آپ ڈسکس کر سکتے ہیں۔ مناسب فیس کے ساتھ آپ معلومات کر سکتے ہیں۔ دوائی منگانا چاہتے ہیں پاکستان میں یا پورے آل اوور دا ورلڈ، دوائیاں آپ کو سپلائی کر سکتے ہیں، آپ کو لکھ کے دے سکتے ہیں، آپ وہاں سے استعمال کر سکتے ہیں۔ اور اگر سیکھنے کے خواہش مند ہیں تو آپ میری ویڈیوز دیکھ لیں، اس سے آپ کو بے تحاشا نالج مل جائے گی اور بے تحاشا امپرومنٹ۔ آج کی دوائی جو آپ کے لیے استعمال ہوئی ہے اس کا نام اوابین ہے، اور کالی کھانسی پہ ہم نے یہ دوائی نکالی تھی آپ لوگوں کے لیے کہ ایک ویڈیو ایک دوائی کے ساتھ ہم نے یہ چینل چلایا ہے، اور کم سے کم ٹائم میں، کم سے کم وقت میں زیادہ سے زیادہ نالج دینے کی کوشش کی ہے، اور آپ کو مل بھی رہی ہے۔ کوئی لگی لپٹی کوئی بات نہیں کرتے، مطلب فوکس ہمارا علاج کے اوپر ہوتا ہے۔ علاج ہو، جو کام جس انسان کو آتا ہو وہ اسی کو وہی کام کرنا چاہیے۔ تو آج کی دوائی آپ یہ نوٹ فرما لیں، اوابین، کالی کھانسی، تشنج اور دردوں کے اندر بہترین رزلٹ۔ ڈروسرا ضرور رکھیں، اکثر کھانسی ڈروسرا سے ہی ختم ہو جاتی ہے۔ اگر خشکی کی طرف جاتے ہیں تو پھر برائیونیا کا سہارا لے سکتے ہیں، برائیونیا بھی رکھ لیں۔ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو انسان کو اپنے گھروں میں رکھنی چاہیے، بچوں کو، بڑوں کو، چھوٹوں کو، سب کے لیے استعمال ہو سکتی ہے۔ اور انشاءاللہ آپ کو ہم مدعو کرتے ہیں، ہمارا ویڈیو دیکھ کر کوئی کمنٹس دینا چاہیں تو نیچے کمنٹس دے سکتے ہیں، کوئی ویوز دینا چاہیں، اپنی کوئی بھی پسند ناپسند کا اظہار کر سکتے ہیں، اور مشورہ دینا چاہیں تو مشورہ دے سکتے ہیں۔ کمنٹس کا کھانا خالی ہے، وہ آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اور اگر کوئی نالج معلوم کرنا چاہتے ہیں وہ بھی اس میں بھی پرووائڈ کر سکتے ہیں۔ دنیاوی معاملات میں بھی اگر کوئی آپ مشورہ کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کو اچھے مشورے سے، اچھی گائیڈ لائن سے، اچھی رہنمائی سے مشورہ دیں گے، اور انشاءاللہ اس کا افاقہ بھی ہوگا۔ ہماری کسی ویڈیو میں کسی کی بھی دل آزاری ہوئی ہو، کسی کو کوئی بات ناپسند آئی ہو، کسی کو کوئی اعتراض ہو، تو ہماری خامی سمجھیے گا، ہماری کوتاہی سمجھیے گا، ہماری غلطی سمجھیے گا۔ اور اگر آپ کوئی ہماری رہنمائی فرمانا چاہیں تو کمنٹس کا کیجیے۔ اس امید کے ساتھ جہاں رہیے خوش رہیے، مسکراتے رہیے، لوگوں کے لیے آسانی پیدا کرتے رہیے، جس طریقے سے بھی۔ اللہ نگہبان۔